يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. آپ کے افسوس اور غم میں کہاں سے الفاظ لائیں؟ شیخ نورین، آپ کے لیے اللہ کا ذکر قرآن پاک ہی کافی ہے. کیونکہ صاحب قرآن سب سے افضل شخص ہے، اور ایسے شخص کا سانس لینا ہی بہت بابرکت ہے. آج ایک بہت ہی باوقار شخصیت دار فانی کو چھوڑ کر دار بقا کی طرف روانہ ہو رہی ہے، اور ہمارے آنسو اس غم میں خشک ہونے کا نام نہیں لے رہے. لیکن سب سے تسلی بخش بات یہ ہے کہ وہ اہل قرآن میں سے ہیں جنہیں نہ کوئی غم ہے اور نہ کوئی خوف، اور امید ہے کہ وہ ان میں سے ہوں گے جنہیں قیامت کے دن یہ کہا جائے گا، آپ کا ٹھکانہ جنت ہے، قرآن مجید کو پڑھو جس طرح تم دنیا میں پڑھتے تھے، اور جنت کے درجات میں چڑھتے جاؤ، تمہارا مقام وہ ہے جہاں تمہاری تلاوت ختم ہوگی. ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وهو يتولی الصالحین والذین تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغن لك من الشيطان نزغ فاستعن بالله انه سميع عليم. ہم شیخ نورین کو الوداع نہیں کرتے، اس طرح کی بے مثال شخصیت الوداع نہیں کی جا سکتی، کیونکہ آپ کی خوبصورت اور دلکش آواز ہمارے سینوں میں منقش ہو چکی ہے. دل غم سے پھٹا جا رہا ہے اور آنکھیں خون کے آنسو رو رہی ہیں. شیخ نورین اپنے نام ہی کی طرح تھے، یہ چراغ بجھا نہیں بلکہ مزید روشن ہو گیا ہے. یہ خوبصورت آواز ہمارے دلوں کو تڑپاتی رہے گی اور اس کی یاد میں ہمارے آنسو بہتے رہیں گے. شیخ نورین، ہم جب بھی آپ کی تلاوت سنیں گے آپ کی طرح قرآن کے سمندر میں غوطہ زن ہو جائیں گے، اور دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائیں اور اپنی رحمت کا سایہ نصیب فرمائیں. وَأَمَّا الَّذِينَ سَعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ عَطَاءً غَيْرَ مَجْذُوذٍ. اللَّهُ